अस्सलाम वालेकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम और मैं हूं नुज़हत नूर। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते चलें। सबसे पहले आपको बताएं कि कबीरवाला रोड पर आधीवाला के करीब बस और मोटरसाइकिल में खौफनाक तसादुम के नतीजे में 3 अफराद जाँ बहक जबकि एक शख्स जख्मी हो गया। कबीरवाला रोड पर आधीवाला के करीब पेश आने वाले अफसोसनाक ट्रैफिक हादसे में बस और मोटरसाइकिल आपस में टकरा गए। रेस्क्यू 1112 के मुताबिक हादसे के नतीजे में 3 अफराद मौका पर जाँ बहक जबकि एक शख्स जख्मी हो गया है। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम जाए हादसा पर पहुंच गई हैं और इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। इसी पर मजीद बात कर लेंगे। टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया है चौधरी मोहम्मद सजाद अशरफ ने। जी बताइएगा, मजीद क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी सजाद अशरफ, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी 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 बताइएगा, मजीद क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी, कबीरवाला नज़द आदिवाला तेज रफ्तार बस और मोटरसाइकिल में खौफनाक तसदम। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1112 के जवान मौके पर पहुंच गए। हादसे में 3 अफराद जाँ बहक और एक जख्मी हुआ। जाँ बहक की शिनाख्त 55 साला जफर, 3 साला एमन, 37 साला हुरा माई जबकि जख्मी की शिनाख्त 35 साला शमशाद माई के नाम से हुई। चारों अफराद का तल्लक कबीरवाला के इलाका बाटी बंगला से बताया जा रहा है। रेस्क्यू ने लाशों को DHQ मुंतकिल कर दिया है। बस मुल्तान से जंग जा रही थी। अब से कुछ देर पहले जो इतलात मसूल हो रही हैं, 35 साला शमशाद माई दौरान इलाज वो भी दम तोड़ गई हैं। जी ठीक है, चौधरी मोहम्मद सजाद अशरफ हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। लिया के इलाके चक 118 ML में गैस लीकेज के बायस घर में आग लग गई जिसके नतीजे में 5 अफराद झुलसकर जख्मी हुए। तहसील चौबारा के इलाके चक नंबर 118 ML में घर में गैस लीकेज के बायस आग लगने का वाक़या पेश आया। चाय बनाते हुए सिलेंडर लीक होने से आग भड़क उठी जिसके नतीजे में मेहमान समेत 5 अफराद शदीद झुलसकर जख्मी हुए। ज़राए के मुताबिक 3 जख्मियों की हालत तशवीशनाक होने पर उन्हें बर्न सेंटर निश्तर अस्पताल मुल्तान रेफर किया गया। साहिवाल में 2 मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में 2 मोटरसाइकिल सवार जान की बाजी हार गए। रेस्क्यू टीम्स ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी। दूसरी जानिब GT रोड पर फूल नगर के रिहायशी फारूक हयात को तेज रफ्तार बस ने टक्कर मार दी जिसके नतीजे में वो मौका पर ही दम तोड़ गया। दोनों जाँ बहक अफराद की लाशें जरूरी कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। मोड़घंडा में थाना मांगटावाला पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सरगर्म डकैत और चोर गैंग के सरगना समेत 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका और असला बरामद कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान से चोरी शुदा 3 मोटरसाइकिलें, नकद रकम और गैर कानूनी असला बरामद किया गया। दौरान तफ्तीश मुल्जिमान से रॉबरी और चोरी की 11 वारदातों का सुराग भी मिला जबकि मजीद तहकीकात जारी हैं। नौशहर फेरोज के शहर हालानी में टाउन इंतजामिया की गफलत के बायस खुला गटर शहरियों के लिए शदीद मुश्किलात और खतरात का बायस बन गया। एक अफसोसनाक वाक़े में एक भैंस खुले गटर में गिर गई जिसे मुकामी अफराद ने काफ़ी कोशिश के बाद निकाला। अहले इलाका ने कहा है कि ये सूरत हाल बच्चों, बुजुर्गों और जानवरों के लिए जानलेवा साबित हो सकती है। शहरियों ने मुतल्लिका हुकाम से फौरी नोटिस लेने और गटरों को ढांपने का मुतालिबा किया है। झंग के इलाके माड़ीवाला पतन चत्था में मां समेत 3 बच्चियां दरियाए जेहलम में डूब गई हैं। खातून को बचा लिया गया जबकि बच्चियों की तलाश जारी है। रेस्क्यू 1112 के मुताबिक मुकामी अफराद ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए खातून को बाहिफाजत बाहर निकाल लिया जबकि तीनों बच्चियां पानी के तेज बहाव में बह गईं। बच्चियों की उम्रें 3, 7 और 10 साल बताई जाती हैं। इत्तला मिलते ही वाटर रेस्क्यू टीमें मौका पर पहुंची और लापता बच्चियों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। रहीम यार खान में महकमे खुराक ने गैर कानूनी गंदम तरसील के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन करते हुए 17 गाड़ियों से 381 मैट्रिक टन गंदम बरामद कर ली। कार्रवाई के दौरान 17 गाड़ियों को तहवील में लिया गया जबकि बरामद शुदा गंदम सरकारी गोदामों में मुंतकिल कर दी गई है। महकमे खुराक के मुताबिक हुकूमत पंजाब और DG फूड के अहकामात पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत कार्रवाइयाँ जारी हैं और ज़ख़ीरा अंदोज़ी या गैर कानूनी तरसील में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ एक्शन लिया जाएगा।
کندکوٹ شہر کے وسط میں کریانہ سٹور پر ڈاکوؤں کے حملے کے دوران مزاحمت پر فائرنگ سے دکاندار اور ایک راہگیر شدید زخمی ہو گئے۔ مزاحمت پر ڈاکوؤں نے اندھادھند فائرنگ کر دی ہے، جس کے نتیجے میں دکاندار اشوک لال اور راہگیر سلیمان شدید زخمی ہو گئے۔ زخمی اشوک لال کی حالت تشویشناک ہونے پر اسے سکھر منتقل کر دیا گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے پولیس نفری اور گشت کے باوجود وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ کوٹری سائٹ کے علاقے خدا کی بستی میں 32 سالہ خاتون نے مبینہ طور پر پھندا لے کر خودکشی کر لی۔ اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچی اور لاش کو ضروری کارروائی کے لیے ڈی ایچ کیو اسپتال کوٹری منتقل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ابتدائی اطلاعات کے مطابق واقعہ گھریلو ناچاکی کا شاخسانہ معلوم ہوتا ہے۔ پولیس نے کہا اصل حقائق جاننے کے لیے مختلف پہلوؤں سے تحقیقات جاری ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر غازی جنید آفتاب نے لکڑی کی ترسیل کا معائنہ کرتے ہوئے خلاف ورزی پر ایک شخص کو حراست میں لے لیا۔ ایک مقام پر قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی سامنے آنے پر ایک شخص کو حراست میں لے لیا گیا ہے، جبکہ مزید قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے واضح کیا ہے کہ غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی اور قانون شکنی کرنے والوں کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ ٹھل میں صحافی کے گھر پر مبینہ حملے کے دوران خواتین اور مردوں پر تشدد کیا گیا، جس کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ زخمیوں کو فوری طور پر تعلقہ اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں انہیں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ متاثرہ خاندان نے واقعے میں ملوث افراد کی فوری گرفتاری اور قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا۔ مہڑ کے قریب گاؤں ناری میں زرعی زمین کے پرانے تنازع پر 2 فریقین میں فائرنگ کے نتیجے میں ایک نوجوان شدید زخمی جبکہ ملزمان موقع سے فرار ہوئے۔ مہڑ کے نواحی علاقے گاؤں ناری میں چانڈیا برادری کے 2 فریقین کے درمیان پرانے زرعی زمین کے تنازع نے ایک بار پھر خون ریز رخ اختیار کر لیا۔ فائرنگ کے نتیجے میں نوجوان یامین چاڈیو گولیاں لگنے سے شدید زخمی ہو گیا۔ واقعے کے بعد ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ زخمی نوجوان کو تشویشناک حالت میں تحصیل اسپتال مہڑ منتقل کیا گیا، جہاں ابتدائی طبی امداد کے لیے اسے مزید علاج کے لیے لاڑکانہ ریفر کر دیا گیا ہے۔ کوہاٹ کی کمشنر ہاؤس میں اتحاد امت کے عنوان سے گرینڈ جرگہ منعقد ہوا، جس میں مختلف مکاتب فکر کے علماء اور عمائدین نے شرکت کی۔ کمشنر ہاؤس کوہاٹ میں اس ایک عنوان سے ایک گرینڈ جرگہ منعقد کیا گیا، جس میں اہل سنت اور اہل تشیع کے عمائدین، علماء کرام، مشیران اور سیاسی سماجی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مقررین نے اتحاد، بھائی چارے اور آباداری کے فروغ پر زور دیتے ہوئے کہا کہ موجودہ حالات میں اختلافات کو پس پشت ڈال کر امن کو فروغ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ قومی اسمبلی میں تاندلیاں والا اور مامو کانجن کے مسائل گونج اٹھے۔ رکن قومی اسمبلی میاں سعد اللہ خان بلوچ نے یونیورسٹی سمیت متعدد ترقیاتی منصوبوں کا مطالبہ کر دیا۔ انہوں نے علاقے میں یونیورسٹی کے قیام، غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیوں کے خلاف مؤثر کارروائی، دریائے راوی کے کنارے حفاظتی اقدامات اور سیم نالے کو پختہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے مامو کانجن کا تحصیل درجہ دینے کی ضرورت پر بھی زور دیا تاکہ شہریوں کو بہتر انتظامی سہولیات میسر آ سکیں۔ محرم الحرام کے حوالے سے اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے واقع کربلا کو حق، صبر اور استقامت کا عظیم درس قرار دیا۔ ادھر جڑاوالا میں اسسٹنٹ کمشنر نے محرم الحرام کے دوران شہریوں اور عزاداروں کی سہولت کے لیے قائم سبیل کا دورہ کر کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر جڑاوالا نے محرم الحرام کے دوران عزاداروں کے لیے قائم خصوصی سبیل کا معائنہ کیا۔ انہوں نے فراہم کیے جانے والے پانی کی کوالٹی، صفائی ستھرائی اور مجموعی انتظامات کو چیک کیا تاکہ شہریوں کو صاف اور محفوظ پانی کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا محرم الحرام کے دوران شہریوں کو سہولیات فراہم کرنا حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے اور کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈی پی او جھنگ ساجد حسین نے اسمارٹ سیف سٹی جھنگ کا دورہ کر کے محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈی پی او جھنگ ساجد حسین نے ایس ایس پی سیف سٹی فیصل آباد ریجن رضا اللہ کے ہمراہ اسمارٹ سیف سٹی جھنگ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہیں جدید سرویلنس اور مانیٹرنگ سسٹم کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ ڈی پی او نے جلوسوں، مجالس اور امام بارگاہوں کی نگرانی مزید مؤثر بنانے کی ہدایت دیتے ہوئے حساس مقامات کی 24 گھنٹے مانیٹرنگ یقینی بنانے پر زور دیا ہے۔
जड़ावाला की यूनियन काउंसिल 53 सिंगापुरा में दौरान ड्यूटी एक वर्कर को दिल का दौरा पड़ गया। बरवक्त तिब्बी इमदाद से उसकी जान बचा ली गई। मौका पर मौजूद सुपरवाइजर ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुतासरा वर्कर को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की और बगैर ताखीर फैसलाबाद मुंतकिल किया। मुतासरा शख्स को मजीद इलाज के लिए पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुंतकिल किया गया, जहाँ डॉक्टरों की निगरानी में उसका इलाज जारी है। उकाड़ा में मुहर्रम अल हराम के दौरान सुथरा पंजाब एजेंसी की जानिब से खुसूसी सफाई ऑपरेशन जारी है। मैनेजिंग डायरेक्टर सुथरा पंजाब एजेंसी चौधरी अब्दुल जब्बार गुज्जर की हिदायत पर सफाई अमला इमाम बारगाहों, मजालिस की मुकामात और जुलूसों के रास्तों की सफाई में मसरूफ़ है। नालियों की सफाई, कूड़ा करकट की बरवक्त तल्फी और जुलूसों के रूट्स को हर किस्म की रुकावट से पाक रखने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। टंडवाला यार्ड में मुहर्रम उल हराम के मौका पर शोहदाए करबला की याद में जगह जगह सबीलें कायम कर दी गई हैं, जहां शहरियों को ठंडा पानी और शरबत पेश किया जा रहा है। मुहर्रम उल हराम की आमद के साथ ही टंडवाला यार्ड में मुख्तलिफ समाजी तंजीमों और नौजवानों की जानिब से सबीलों का सिलसिला शुरू हो चुका। शदीद गर्मी के बावजूद रज़ाकार अकीदत और एहतराम के साथ खिदमत में मसरूफ़ हैं। शहरियों ने कहा, शोहदाए करबला की कुर्बानी इंसानियत, सब्र और हक पर कायम रहने का अजीम दर्स देती है। मुहर्रम उल हराम के इंतजामात का जायजा लेने के लिए ज़िले इंतजामिया, पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने हाला समेत मुख्तलिफ हसास मकामात का मुश्तरका दौरा किया। इस मौका पर सिक्योरिटी, सफाई, रोशनी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया गया है। SSP मटियारी ने बताया कि भटशाह समेत हसास इलाकों को खुसूसी सिक्योरिटी फोकस में रखा गया है, जबकि इजाफी नफरी और तरबियत याफ्ता रज़ाकार भी तैनात किए गए हैं। दौरे के दौरान शिया उलमाए कराम और जुलूस मुंतज़मीन से भी मुलाकातें की गई हैं और मुहर्रम उल हराम के पुरअमन इनेकाद के लिए ताउन पर जोर दिया गया। उधर शेखुपुरा में कमिश्नर लाहौर और RPO ने मुहर्रम उल हराम के सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा लिया है और मुख्तलिफ रूट्स का मुआयना किया। कमिश्नर लाहौर मरीम खान और RPO शेखुपुरा रेंज अतर इस्माइल ने शेखुपुरा का दौरा किया, जहां उन्होंने मुहर्रम उल हराम के जुलूस, रूट्स, सिक्योरिटी और म्यूनसिपल इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर और DPO ने उन्हें तफसीली ब्रीफिंग दी। हुकाम ने सेफ सिटी सेंटर और पुलिस लाइन्स में कायम मॉनिटरिंग सेल का भी मुआयना किया। RPO ने कहा, मुहर्रम उल हराम के दौरान नफरत अंगेज मवाद और तकरीर पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई गई है। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन अमान, सिक्योरिटी और अज़ादारों को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के लिए ज़िले इंतजामिया डेरा गाजी खान मुतहर्रिक हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उस्मान खालिद और DPO सादिक बलोच ने सखी सरवर का दौरा किया। इस मौका पर जुलूसों, मजालिस के रूट्स का तफसीली मुआयना करते हुए सिक्योरिटी, सफाई, रोशनी, पानी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया गया। मुंतज़मीन और लाइसेंस दारान से मुलाकात के दौरान मुहर्रम उल हराम के इंतजामात, मसाइल और तजावीज़ पर तबादला ख्याल भी किया गया। डिप्टी कमिश्नर का कहना था, मुहर्रम उल हराम सब्र, बर्दाश्त और कुर्बानी का दर्स देता है, जबकि बैनुल मसालिक, हम आहंगी, इत्तेहाद और भाईचारे के फ़रोग़ की अशद ज़रूरत है। मुहर्रम उल हराम के दौरान मजालिस से अज़ा के फूल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए सदर मुरीद की पुलिस मुतहर्रिक है। इमाम बारगाह बैतुल हुस्न पर सख्त हिफाजती इंतजामात किए गए हैं। इमाम बारगाह बैतुल हुस्न में सब इंस्पेक्टर मलिक मुख्तार अपनी टीम के हमरा सिक्योरिटी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि पुलिस एहलकार मुसलसल गश्त और चेकिंग के अमल में मसरूफ़ हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक शरपसंद अनासिर और मशकूक अफराद पर कड़ी नज़र रखी जा रही है, ताकि आज़ादारों को पुरअमन माहौल फराहम किया जा सके। शाहपुर जाकिर में मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में करबला के शोहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मजालिस और अज़ादारी का सिलसिला जारी है। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सांगड़ मुमताज़ मक्सी की इस रिपोर्ट में। शाहपुर जाकिर में मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में करबला के शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए अल-मुर्तज़ा कॉलोनी की बारगाह हुसैनी में मजालिस और अज़ादारी का सिलसिला जारी है। बारगाह हुसैनी में इशराए मुहर्रम की मजलिस से मौलाना अहमद हुसैन रज़वी ने खिताब करते हुए शोहदाए करबला के सब्र, हौसले और इस्तकामत को सलाम और खराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर मकामी नुआ खानों ने नुआ खानी और अज़ादारी के जरिए शोहदाए करबला के फजाइल और मसाइब बयान किए। तो ये अय्याम वो अय्याम जो अय्याम करबला के हैं और जिन अय्याम को हम इमाम हुसैन की याद के अंदर बसर किया करते हैं, चाहे वो दिन रात की हो, चाहे वो दिन का हो, ये सब यानी हमारा लम्हा नामा जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद के अंदर गुजर रहा होता है, क्योंकि ये 10 दिन इख्तिसास रखते हैं करबला वालों के साथ।
پھر 10 دن کے بعد جو ہے مزید مثلاً جناب زینب سلامت علیہ کا تذکرہ ہوتا ہے, مولا سجاد کا تذکرہ ہوتا ہے. مگر ان دنوں کے اندر ہمارے دل غمگین ہوتے ہیں, ہمارے دل کہاں جاتے ہیں؟ کربلا کے جانب کے امام حسین علیہ السلام کی یاد پر. فقط ہم ہی نہیں بلکہ دیکھا جائے اتحاد بین المسلمین کی طرف کتنے ایسے اہل سنت جو ہماری مجلسوں کے اندر شرکت کیا کرتے ہیں, وہ چاہے شاہپور شاکر کا علاقہ ہو یا چاہے مزید دوسرے علاقے ہوں, سندھ کے نواب شاہ کے علاقے ہوں, وہاں پر اکثر تعداد میں کثیر تعداد کے اندر اہل سنت خود تشریف لے کر آتے ہیں. ایام اعضا شاہپور چاکر میں تقریباً 100 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں اس بارگاہ پہ ایام اعضا کو کرتے ہوئے, اور ہر سال کی طرح اس سال بھی عشرہ محرم ہے, جلوس ہے, بہت سارے پروگرام بارگاہ حسینی کے ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ تا قیامت تک وہ چلتے رہیں گے. اور یہاں پہ ایک بہترین عمل ہے کہ یہاں پہ اتحاد بین المسلمین کا درس دیا جاتا ہے. اس بارگاہ سے, اس ممبر سے تفرقے کی بات نہیں کی جاتی, یہاں پہ محبت کی بات کی جاتی ہے, اور اس محبت کا اثر ہے کہ یہاں پہ سنی اور شیعہ دونوں کٹھے پہلی محرم سے اب تک ایام اعضا میں کٹھے چل رہے ہیں. کیمرہ مین صدام علی کے ساتھ ممتاز علی مکسی, بیورو چیف ٹی وی ٹوڈے, سانگاڑ. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے ڈی پی او ہری پور شفیع اللہ گنڈا پور نے تربیلا غازی کا دورہ کرتے ہوئے محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات اور اہم تنصیبات کا جائزہ لیا. انہوں نے مرکزی امام بارگاہ القائم حسینیہ میں سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا اور اہلکاروں کو مکمل الرٹ رہنے کی ہدایت دی. اس کے بعد انہوں نے تربیلا ڈیم T5 پروجیکٹ اور دیگر حساس تنصیبات کی سیکیورٹی کا معائنہ کیا, جہاں وابڈہ حکام نے تفصیلی بریفنگ دی. ڈی پی او نے سخت چیکنگ, CCTV نگرانی, سرچ اینڈ سویپ آپریشنز اور ایمرجنسی ریسپانس میکانزم کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایت کی. ناظرین, کمشنر سرگودا ڈویژن حافظ شوکت علی نے ڈاکٹر فیصل مسعود ٹیچنگ اسپتال کا دورہ کر کے طبی سہولیات اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی خدمات کا جائزہ لیا. اس دوران انہوں نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے ملاقات کر کے علاج, معالجے, ادویات کی دستیابی اور دیگر سہولیات کے بارے میں استفسار کیا. کمشنر نے اسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ صفائی ستھرائی, عملے کی حاضری اور ادویات کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے. سیالکوٹ رنگ روڈ منصوبے کی زد میں آنے والے شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے مجوزہ روٹ پر نظر ثانی اور متبادل راستہ اختیار کرنے کا مطالبہ کر دیا. سیالکوٹ رنگ روڈ منصوبے کے موجودہ روٹ پر شہریوں نے شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس منصوبے کی وجہ سے متعدد گھر, مساجد اور عوامی مقامات متاثر ہونے کا خدشہ ہے. اہل علاقہ نے حکومت پنجاب اور متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا کہ ترقیاتی منصوبوں میں عوامی مفاد اور مذہبی مقامات کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے. بارگھان کے علاقے بغاؤ میں واقع گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کی خستہ حالی نے معصوم بچوں کے مستقبل کو خطرے میں ڈال دیا. شدید گرمی کے باوجود سینکڑوں طلباء کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. مقامی افراد کا کہنا ہے متعدد بار متعلقہ حکام کو صورتحال سے آگاہ کیا گیا لیکن تاحال کوئی عملی اقدام نہیں اٹھایا گیا. اہل علاقہ اور والدین نے حکومت بلوچستان سے مطالبہ کیا ہے کہ بچوں کو محفوظ اور بہتر تعلیمی ماحول فراہم کرنے کے لیے فوری طور پر نئی عمارت تعمیر کی جائے. عارف والا ساہیوال روڈ پر سڑک کے درمیان نصب بجلی کے پول شہریوں کے لیے خطرے کی علامت بن گئے. مقامی شہریوں نے کہا یہ پول کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں جس سے قیمتی انسانی جانوں کا نقصان ہو سکتا ہے. شہریوں نے متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا کہ ممکنہ حادثات سے بچنے کے لیے فوری طور پر بجلی کے پول سڑک سے ہٹائے جائیں اور محفوظ متبادل انتظامات کیے جائیں. کندیا کی اہم گلی سینما والی میں سیوریج کا نظام دھرم بھرم ہو چکا ہے. گٹروں کا پانی گلی میں جمع ہونے سے مکین شدید مشکلات اور بیماریوں کے خطرات سے دوچار ہیں. گلی مکینوں کے مطابق میونسپل کمیٹی کا عملہ اپنے فرائض سے غافل ہے جس کے باعث آمدورفت متاثر ہو رہی ہے جبکہ گھروں کے سامنے کھڑا گندا پانی تعفن اور مختلف بیماریوں کا سبب بن رہا ہے. شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈپٹی کمشنر میاں والی سے فوری نوٹس لے کر سیوریج نظام کی بہتری کے لیے عملی اقدامات کا مطالبہ کیا ہے.
جی ہماری جو گلی سنما والی ہے یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں جوہر کی شکل اختیار کی ہوئی ہے. سارا جو نکاسی آب کا نظام درہم برہم ہوا ہے اور اسسٹنٹ کمشنر پپلا سے بھی کہہ چکے ہیں, میونسپل کمیٹی کو بھی آگاہ کر چکے ہیں, لیکن اس جانب کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. ہمارا جو ہے وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز سے مطالبہ ہے کہ خدا را ہماری حالت پہ رحم کیے جائے اور ہماری گلی کا جو مسئلہ ہے وہ حل کیے جائے. جی یہ ہماری گلی عرصہ دراز سے جو ہے نا مختلف مسائل کا شکار ہے. یہاں پر سیوریج سسٹم جو ہے تباہ برباد ہو چکا ہے. گٹروں کا پانی گلی میں جمع ہونے کی وجہ سے نہ ہم جہاں سے گزر سکتے ہیں, نہ ہمارے نمازی جا سکتے ہیں, نہ ہمارے بچے جہاں سے گزر سکتے ہیں. اور سیوریج کے پانی کی اس گندے پانی کی وجہ سے ہمارے گھروں کا پانی جو ہے وہ بھی گزل ہو چکا ہے. ویلکم بیک ناظرین. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ کمی کے بعد عوامی حلقوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. شہریوں کا کہنا ہے اس اقدام سے مہنگائی کے بوجھ میں کسی حد تک کمی آ گئی. پاک پتن شہر سے مزید جانتے ہمارے نمائندہ بختیار سخیرہ سے. بالکل گزشتہ روز حکومت پاکستان کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کرنے کے بعد پاکستان بھر کی طرح پاک پتن کے شہری بھی اس کو خوش آئند قرار دے رہے ہیں. میرے ساتھ اس وقت کچھ شہری موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں کہ وہ یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو کم ہوئی ہیں اس کو کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. جی بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اس کو اس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں کہ جو عالمی دنیا میں پاکستان نے امن کے سفیر کا کردار ادا کیا ہے, اس کی وجہ سے پوری دنیا میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئی ہیں. جو کل جنیوا معاہدہ ہوا ہے جس میں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب آصم منیر صاحب اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کی دن رات کوششوں سے پوری دنیا میں امن ہوا. تیسری عالمی جنگ سے پوری دنیا کو بچایا گیا. اس پر ہم نے جتنا بھی خراج تحسین پیش کرے کم ہے. اور دوسرا جو پیٹرول کی قیمتیں کل وزیر اعظم صاحب نے 74 پہ کم کی, اس پر ہم گورنمنٹ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, وزیر اعظم صاحب کو, ان کی پوری ٹیم کو. اور دوسرا یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس سے جو ذخیرہ اندوز ہے, جو بھی پیٹرول کی قیمتیں کم ہونے کی وجہ سے لوگوں نے جو چیزیں ابھی بھی مہنگائی پہ رکھی ہوئی انہیں بھی کم کیا جائے, جس سے ڈی سی او کمشنر کو یہ حکم دیا جائے کہ ان لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے جو مافیا ہے, اور ان کے خلاف کریک ڈاؤن کر کے ان سے یہ چیزیں عوام تک پورا ریلیف پہنچنا چاہیے, اس سے تاکہ عوام کو بھی سہولت ملے. اور پاک پتن میں جو پورے پنجاب میں لاک ڈاؤن ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے گزارش ہے ہماری تو اس کو فی الفور ختم کیا جائے تاکہ. جی جیسا کہ آپ نے شہریوں کا مطالبہ سنا, ان کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان سے ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ جو اپنا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا اس کو فی الفور ختم کیا جائے تاکہ عام آدمی کو ریلیف میسر ہو سکے. اور اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ جو ذخیرہ اندوز مصنوعی مہنگائی کرنے والا مافیا ہے ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے, عام آدمی کو ریلیف فراہم کیا جائے, اور ان کے پاس جو ذخیرہ شدہ چیزیں ہیں ان کو وہاں سے پکڑ کر عام مارکیٹ میں مہیا کیا جائے تاکہ عام آدمی کو ریلیف فراہم ہو سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ بختیار سخیرہ, ٹی وی ٹوڈے, پاک پتن. ناظرین, برانی میں شہریوں نے وابڈہ کی مبینہ زیادتیوں, غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور خراب ٹرانسفارمر کی عدم مرمت کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے فوری اقدامات کا مطالبہ کر دیا. شہریوں نے الزام عائد کیا ہے کہ ٹرانسفارمر کی مرمت کے لیے غیر قانونی طور پر رقم طلب کی جا رہی ہے, جبکہ محرم الحرام کے دوران بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے. مظاہرین نے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی فوری بحال کی جائے, غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائی کی جائے اور عوامی مشکلات کا فوری ازالہ کیا جائے. بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا. پنو عاقل میں سول سوسائٹی کی جانب سے ہریا کماری اور سبا کلہوڑو کی بازیابی کے لیے احتجاجی ریلی اور مظاہرہ کیا گیا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے سے. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں پنو عاقل کے عیدگاہ چوک پر, جہاں پر معصوم بچی سبا کلہوڑو اور طویل عرصے سے اغوا ہونے والی معصوم بچی پریا کماری کی بازیابی کے لیے پنو عاقل ویلفیئر اتحاد کی قیادت میں احتجاجی ریلی نکالی گئی ہے. مزید جانتے ہیں ریلی کی شرکا سے ان کا کیا کہنا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ سندھ میں بدامنی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, روڈوں پر گھومنے والا آدمی محفوظ نہیں ہے, اپنے دکان پر یا گھر میں بیٹھنے والا آدمی بھی محفوظ نہیں ہے. پہلے تو یہاں پر مرد اغوا ہوتے تھے, اب بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ سندھ میں بچیاں اغوا ہو رہی ہیں. ابھی 2 بچیاں, ایک پریا کماری جو آج سے 4 سال قبل اسی مہینے میں اغوا کی گئی اور سرعام اغوا کی گئی, کس کے پاس ہے سب کو معلوم ہے. 4 سال گزرنے کے باوجود اس کو بازیاب نہیں کرایا جا رہا, اور وہ غم ہم سے بھولا ہی نہیں تھا کہ دوسرا غم ہمیں ملا. ہمارے محلے کی معصوم بچی جو سبا کلہوڑو جس کا نام ہے, وہ 3 ماہ قبل اغوا کی گئی, اور کہاں ہے
किस जगह है, क्या पेशरफ्त हुई है। आज उसको पूरे 5 साल गुजर गए हैं, उसका कोई पता नहीं है। आईजी सिंध ने कई बार नोटिस लिया, सिंध हाई कोर्ट ने कई बार नोटिस लिया, जीआईटी बनाई गई, लेकिन आज तक 5 सालों में किसी ने भी उसका कोई रिजल्ट नहीं निकाला। एहतियाजी मुजाहरा मासूम प्रिया कुमारी की बाजियाबी के लिए है, हमसे वो गम भूला ही नहीं था। गुजरे 3 माह से फिर एक और हमारी छोटी बच्ची जो सबा कलोड़ो है, वो बिल्कुल कैंट के दरवाजे के बाहर उनका घर है, सालियानी से वो 3 माह पहले अगवा। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत चौधरी शाफी हुसैन ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल खारिया में मोहम्मद अशरफ गोंदल फ्री डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल खारिया में कायम मोहम्मद अशरफ गोंदल फ्री डायलिसिस सेंटर की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई है, जिसमें सूबाई वज़ारत सनअत और तिजारत चौधरी शाफी हुसैन ने शिरकत की। इस मौका पर उनका कहना था, समंदर पार पाकिस्तानी न सिर्फ मुल्क के लिए कीमती ज़र्रे मुबादला कमा रहे हैं, बल्कि फलाही मनसूबों के जरिए अवामी खिदमत में भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। उधर तंगवानी में स्कूल के ज़ेर एहतमाम शोहदाए करबला की याद में पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई है। तकरीब में तलबा ने तकारीर, नोहे, कसाइद और मज़ामीन पेश करके हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके जानिसार साथियों की अजीम कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया। तकरीब के अख्ताम पर शोहदाए करबला और स्कूल के बानी मरहूम मीर महराब खान दिहानी के इसाले सवाब के लिए खुसूसी दुआ की गई। उकाड़ा में वज़ीर आला पंजाब की मुशीर सानिया आशिक अवान ने स्पेशल एजुकेशन कॉम्प्लेक्स का दौरा करते हुए खुसूसी अफराद के लिए हिम्मत कार्ड तकसीम की तकरीब का इफ्तिताह किया। तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा है, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी तवज्जो के बायस हिम्मत कार्ड जैसे इनकलाबी प्रोग्राम का आगाज़ किया गया, जिससे खुसूसी अफराद को बराह रास्त सहूलियात मिलेंगी। सेक्रेटरी एजुकेशन ने बताया कि साहिवाल डिवीजन में 1100 इलेक्ट्रिक व्हील चेयर्स फराहम की जा रही हैं। तकरीब के इख्तिताम पर खुसूसी बच्चों में हिम्मत कार्ड तकसीम किए गए, जबकि वालिदैन ने इस इक़दाम को उम्मीद की नई किरण करार दिया। कबीरवाला के इलाके कतालपुर में सैयद ग्रुप के बानी और साबिक एमपीए डॉक्टर सैयद खावर अली शाह ने चीन से आए मौसिस वफ्द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। कतालपुर में डॉक्टर सैयद खावर अली शाह की रहायशगाह पर चीन से आए मौसिस वफ्द के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया। मेहमानों का रिवायती अंदाज में इस्तकबाल किया गया और इन्हें पाकिस्तानी सकाफत की अक्कासी करने वाली खूबसूरत चादरें बतौर तोहफा पेश की गईं। तकरीब खुशगवार माहौल में मुनक्किद हुई और पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोस्ती, बाहमी एहतराम और ताउन के रिश्तों को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया गया। चूंग के इलाके मोहलनवाल में पीर सैयद बाबा मोहलन शाह सरकार का सालाना उर्स नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। मोहलनवाल में मुनक्किदा सालाना उर्स मुबारक के मौका पर महफिल ज़िक्र हुसैन का खुसूसी एहतमाम किया गया, जिसमें अहले इलाका, मुरीदैन और अकीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। तकरीब की सदारत पीर सैयद अजहर अली शाह किरमानी, पीर सैयद नूर हसन किरमानी और पीर सैयद बका शाह किरमानी ने की, जबकि मारूफ मजहबी स्कॉलर पीर सैयद सगीरुल हसन शिराजी ने खुसूसी खिताब किया। उन्होंने अहले बैत अतहार की शान सीरत और तलीमात पर रोशनी डालते हुए कहा कि हज़रत इमाम हुसैन की अजीम कुर्बानी हक, सब्र, इस्तेकामत और दीन इस्लाम की सरबुलंदी का लाजवाल पैगाम है। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए TV टुडे न्यूज़। TV टुडे खबर सबसे